جی نادیہ، آئیے ہم اپنی عوام کی لینے کی کوشش کرتے ہیں، میرا مطلب ہے عوام کی رائے لینے کی کوشش کرتے ہیں، اور پوچھتے ہیں کہ وہ موجودہ صورتحال پہ کیا رائے رکھتی ہے۔ جی میم، آئی ڈونٹ نو، آئی سی نیوز، لیکن اردو آتی ہے؟ جی میم آتی ہے، بالکل آتی ہے۔ میم بس میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ڈگری ہوتی ہے، اصلی ہو یا جعلی۔ نادیہ، عوام بالکل فارغ ہو چکی ہے اس وقت۔ جی آپ کو بھی خیر مبارک۔ ناظرین، عید کے اس خوشی کے موقع پہ آئیے چلتے ہیں اور پوچھتے کہ ہمارے بچے عید کو کس طرح انجوائے کر رہے ہیں، ضرور کچھ مزیدار ملے گا سننے کے لیے۔ میں گانا سنا دوں؟ آپ سنا دیں۔ نہیں نہیں آپ سنائیں۔ If a situation is, you are sagamama papani slowly despacito sagamama papa papanito sagamama sabarabanito sagamama papa papanito despacito despacito quiero respirar tu cuello despacito deja que te diga cosas al oído Nadia meri to gayi kharab ji موسم کی طرف چلتے ہیں۔ موسم بہت زبردست ہو رہا ہے یہاں پہ آج، اور یہاں پہ میں نے کچھ لوگ دیکھے ہیں جو میرے حساب سے پنڈی بوائز لگ رہے ہیں، ذرا ان سے جا کے انٹرویو لیتے ہیں۔ جی آپ بتائیں کس طرح انجوائے کیا آپ نے ویدر؟ ہاں ہم نیچے تھے نا تو برف گر رہی تھی، اوپر آئے تو سنو فال آنے لگ گیا۔ کیا مطلب ہے نیچے تھے تو سنو فال، اوپر ہے تو میں سمجھا نہیں۔ نیچے بھی مزہ اور اوپر بھی مزہ۔ لخت دی لعنت ہے، یہ تھے ضرور ہمارے پنڈی بوائز کے راجا جی اور ستی جی۔ رمضان کا بابرکت مہینہ آ چکا ہے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ بڑھتا ہوا مہنگائی کا طوفان۔ آئیے ہم چل کے پوچھتے کہ ہمارے روزے دار اس رمضان کے مہینے کی تیاری کیسے کر رہی ہے۔ جی یہ بک گئی ہے گورنمنٹ، اب اس گورنمنٹ کچھ نہیں رہا، یہ سارے مل کے ہمیں پاگل بنا رہے ہیں، بورڈ کے بچے اتنے پٹی کے ہے یہ کڑوے۔ ناظرین لگتا ہے یہاں تو بہت ہی نازک صورتحال ہے۔ جی اس وقت آپ کو لے کے چلتے ہیں ایک اسپیشل رپورٹ کی طرف، جو مجھے بتایا جا رہا ہے اندرون ملک سے ہے، اور ان کا نام ہے بندوق خان۔ جی لوش پہ خبر دیکھا مستور مارا ڈوڑا ہوت لالا، ہم لوگ لائیو ہے، لائیو آ گئے مڑا، ہمارے پاس ایک کہانی ہے سنانے کو۔ اس دن ہم مسجد میں جا رہے، ادھر سے ایک لالا بھائی باہر آ رہے، ہم بولا یہ کیا ماجرا ہے، ابھی تو مول بھی خود چرتا زے مڑا پورا کہانی کا ستیہ ناس کر رہے، چوڑو مڑا نہیں سنائے گا۔ کیمرامین بارود خان کے ساتھ بندوق خان، وزیرستان۔ خر بچیا، لگتا ہے وزیرستان میں کچھ نہ کچھ تو ہوا ہے۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔ کیسا دیا؟ نہیں دیا اچھا ہے کڑوے۔ اوے لگتا ہے بیل آ رہی ہے، بیل ہم میں ہی نہ گھس جائے۔ کیا وہ پیچھے دیکھو پیچھے، سڑکیاں پھر بھی گیا ملین ٹاپ برو، اینو ویڈیوز آڈیوز میں آگ برو، سخت لونڈے سارے میرے ہی تو ساتھ برو، تیرے ساتھ جو سارے ہی ہے گیان جود، تیرے جیسے پھدو کو رکھتا ہوں جوتے کی نوک پہ سینہ میں ٹھوک کے۔ یو ایکٹ لائک یور اے گوٹ تو پھر سوچا کہ بکری بنائی تجھے چوک پہ، تو نے پی ہوگی سستی سی کتھی اور مستی میں ڈالا پھر جوتوں نے اسٹیٹس۔